अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इससे पहले की वीडियो में हमने ज़कात से मुताल्लिक़ बहुत ही अहम मसाइल को समझने की कोशिश की थी। मिसाल के तौर पर ज़कात का निसाब क्या होता है, ज़कात किन लोगों पर फ़र्ज़ होती है, कितना माल आपके पास होगा तो आपको ज़कात देनी होगी, इसी तरीके से किन चीज़ों पर ज़कात देनी होती है और किन चीज़ों पर नहीं देनी होती है। इसी तरह हमने समझा था कि ज़कात कितनी निकाली जाती है, उसको निकालने का और हिसाब करने का तरीक़ा क्या होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें हमने समझने की कोशिश की थी। इसी तरह की वीडियो आज हम लेकर आए हैं और इस वीडियो में भी हम बहुत ही अहम बातों का ज़िक्र करेंगे। मिसाल के तौर पर अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि जब ज़कात देने का मामला आता है कि ज़कात किन लोगों को देनी चाहिए, ज़कात के मुस्तहिक़ीन कौन हैं। कुरान मजीद में किन लोगों का हिस्सा बयान किया गया है कि इन लोगों को ज़कात दी जा सकती है। तो उसको हम तफसील से समझेंगे कि ज़कात के मसारिफ़ क्या क्या हैं, किन किन लोगों को ज़कात दी जा सकती है, और ये भी समझेंगे कि किन लोगों को ज़कात नहीं दी जा सकती है। जिस तरीके से ये समझना ज़रूरी है कि ज़कात किन लोगों को दे सकते हैं, ऐसे ही ये समझना भी ज़रूरी है कि ज़कात किन लोगों को नहीं दे सकते हैं। अगर आप उनको ज़कात देंगे तो आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। फिर हम समझेंगे कि क्या अगर आपका कोई रिश्तेदार, कोई करीबी इंसान कमज़ोर हाल है, परेशान हाल है, तो क्या आप ज़कात के ज़रिए से उसकी मदद कर सकते हैं, उसको ज़कात दे सकते हैं। वो कौन से रिश्तेदार हैं जिनको ज़कात दी जा सकती है और कौन से रिश्तेदार हैं जिनको ज़कात नहीं दी जा सकती है। फिर हम समझेंगे कि ज़कात देना अफ़ज़ल किसको है, यानी बेहतर किसको है कि ज़कात दी जाए। तो पहले हम समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में मसारिफ़ ज़कात जो बयान किए हैं, ज़कात के मुस्तहिक़ीन बयान किए हैं, वो कौन-कौन से हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में सूरह तौबा के अंदर 8 मसारिफ़ ज़कात बयान फ़रमाए हैं, यानी 8 किस्म के लोग बयान किए हैं जिनको ज़कात दी जा सकती है, ज़कात देनी जायज़ है। वो कौन-कौन से हैं, तो हम आयत पढ़कर उसका तर्जुमा समझ कर के समझ लेते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्नमस सदक़ातु लिल फ़ुक़रा, कि सदक़ात जो होते हैं, सदक़ात से मुराद ज़कात भी है, उश्र भी है और फ़ितरा वग़ैरह जो भी होता है, वो सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। जो सदक़ात वाजिबा में हैं, कि वो सदक़ात जो हैं वो किसके लिए हैं, फ़ुक़रा के लिए हैं, फ़कीरों के लिए हैं। फ़कीर किसको कहते हैं? फ़कीर कहते हैं उस शख्स को जिसके पास कुछ थोड़ा बहुत माल तो होता है, लेकिन इतना माल नहीं होता कि वो निसाब ज़कात को, ज़कात के निसाब को पहुँच जाए। ज़कात का निसाब क्या होता है, इसको हम पीछे की वीडियो में तफ़सील के साथ समझ चुके हैं। तो कोई इंसान थोड़ा बहुत माल रखता है, लेकिन वो शरीयत की नज़र में गनी नहीं है, यानी ज़कात का निसाब उसके पास नहीं है, तो आप उसको ज़कात दे सकते हैं। फिर नंबर 2 पर आता है मसाकीन। मसाकीन को भी ज़कात दी जा सकती है। मसाकीन तो उन लोगों को बोला जाता है जो बहुत ही नादार होते हैं, बहुत ही परेशान हाल होते हैं, यहाँ तक कि वो खाने-पीने और पहनने-ओढ़ने में भी लोगों के मोहताज होते हैं। तो उन लोगों को भी ज़कात दी जा सकती है। यानी फ़कीरों और मिस्कीनों को ज़कात दी जा सकती है। उसके बाद नंबर 3 पर आते हैं आमिलीन। आमिलीन वो लोग होते हैं जिनको बादशाह इस्लाम या काज़ी इस्लाम की तरफ से ज़कात की तहसील पर मामूर किया जाता है। यानी ये लोग जो हैं वो ज़कात के माल को लोगों से जमा करते हैं, इकट्ठा करते हैं। तो जो इस काम में लोग लगे हुए होते हैं उनको भी ज़कात दी जा सकती है, यानी ज़कात ही में से उनका हिस्सा उनको दिया जाएगा, वो बतौर सैलरी, बतौर तनख्वाह उनको दिया जाएगा, तो ये देना भी जायज़ है। इसी तरीके से ज़कात दी जा सकती है अल-मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम। मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम से मुराद वो लोग हैं जिन्हें इस्लाम की तरफ रग़बत दिलानी मक़सूद हो। असल में ये जो हिस्सा मुक़र्रर किया गया था वो इब्तिदाए इस्लाम में किया गया था, जब मुसलमान बहुत कम थे, बहुत कम तादाद में थे, कमज़ोर थे, तो ये फ़रमाया गया कि वो गैर मुस्लिम जिनसे ये उम्मीद है कि वो इस्लाम की तरफ राग़िब हो जाएँगे और इस्लाम में दाख़िल हो सकते हैं, तो उनको भी उनकी माली इमदाद की जा सकती है, उनको ज़कात दी जा सकती है ताकि इस्लाम को तक़वियत पहुँचे। लेकिन जब इस्लाम चारों तरफ फैल गया और मज़बूत हो गया, अब लोगों के मदद की उसे ज़रूरत नहीं रही, तो ये हिस्सा साक़ित हो गया और सहाबा का इस पर इजमा हो गया कि अब इन लोगों को ज़कात यानी गैर मुस्लिमों को नहीं दी जा सकती। उसके बाद आते हैं फिर रिक़ाब। फिर रिक़ाब से मुराद हैं वो ग़ुलाम जिनके आका उनसे ये कह देते थे कि तुम इतना माल हमें दे दो, हम तुम्हें आज़ाद कर देंगे, तो उनको शरीयत में मुकातब कहा जाता है। तो ऐसे ग़ुलामों को ज़कात दे करके उन्हें आज़ाद करवाना ये भी जायज़ है, उन्हें भी ज़कात दी जा सकती है। फिर आते हैं गारिमीन। गारिमीन बोला जाता है कर्ज़दारों को, यानी जिन लोगों के ऊपर इतना कर्ज़ है कि अगर वो कर्ज़ अदा किया जाए तो उनके पास उनका जो ज़कात का निसाब होता है वो बाकी ना रहे, तो ऐसे लोगों को भी ज़कात दी जा सकती है, उनके कर्ज़े अदा ज़कात के ज़रिए से कराए जा सकते हैं। उसके बाद आते हैं फ़ी सबीलिल्लाह, यानी वो लोग जो अल्लाह की राह में लगे हुए हैं। तो अल्लाह की राह में लगे हुए होने की कई सूरतें हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर कोई इंसान मुजाहिद है
اور اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلا ہوا ہے لیکن اس کے پاس مال و دولت نہیں ہے تو اس کی مدد بھی کی جا سکتی ہے۔ اسی طریقے سے جو طلب علم میں نکلا ہوا ہے، کوئی طالب علم ہے تو وہ بھی اللہ ہی کی راہ میں ہے تو اس کی مدد بھی زکوٰۃ کے ذریعے سے کی جا سکتی ہے۔ اسی طریقے سے کوئی شخص حج کے لیے جانا چاہتا ہے اور وہ بھی اللہ کی راہ میں ہے تو اس کی مدد بھی کی جا سکتی ہے۔ اور پھر اس کے بعد آتے ہیں وابن السبیل۔ ابن سبیل سے مراد ہوتا ہے مسافرین، یعنی کوئی مسافر ہے، سفر پر نکلا ہے تو اگرچہ وہ مال و دولت والا ہو لیکن سفر میں اس کے پاس اتنا مال نہیں رہا کہ وہ اپنا سفر جاری رکھ سکے اور اپنے وطن کو لوٹ سکے، تو ایسے مسافر کی بھی مدد زکوٰۃ کے ذریعے سے کی جا سکتی ہے۔ تو یہ 8 حصے ہوتے ہیں، 8 طرح کے لوگ ہوتے ہیں جن کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ ان میں سے جس کو بھی آپ زکوٰۃ دے دیں گے تو آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کن لوگوں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں۔ تو نیچے جو ہے وہ 5 طرح کے لوگ بیان کیے جا رہے ہیں جن کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں۔ اگر آپ زکوٰۃ دیں گے تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ نمبر 1 پر آتے ہیں بنو ہاشم، یعنی سادات کرام، جو سید ہوتے ہیں، جو حضور علیہ السلام کی اولاد سے ہوتے ہیں، نسل سے ہوتے ہیں، ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ اس کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے، مسلم کی حدیث ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ زکوٰۃ اور صدقات وغیرہ جو ہوتے ہیں یہ مالوں کا میل کچیل ہوتے ہیں اور یہ میرے لیے اور میری آل کے لیے حلال نہیں ہے۔ تو حضور علیہ السلام کی آل کو صدقات یعنی زکوٰۃ عشر وغیرہ نہیں دیا جا سکتا۔ اگر کوئی سید ہیں اور وہ مالی اعتبار سے پریشان حال ہیں تو ان کی مدد کرنے کے اور بھی طریقے ہیں کہ آپ ان کو ہدیتاً کوئی چیز دے دیجئے، تحفتاً دے دیجئے، اور تحفتاً آپ جتنا مال چاہیں دے سکتے ہیں لیکن زکوٰۃ کا مال آپ ان کو نہیں دے سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے اپنی اصل کو، یعنی اب آپ وہ سمجھ لیجئے وہ کون سے رشتہ دار ہیں جن کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ تو اپنی اصل کون سے لوگ کہلاتے ہیں؟ جن کی آپ اولاد ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کی ماں یہ آپ کی اصل ہیں، آپ کے والد، آپ کے دادا دادی، نانا نانی، ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی ہے۔ تو جو آپ کے اصول ہیں یعنی جن کی آپ اولاد ہیں ان کو آپ اپنی زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ کی جو فروع ہیں، فروع کہلاتے ہیں وہ جو آپ کی اولاد میں سے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کا بیٹا، بیٹی، پوتا، پوتی، نواسہ، نواسی، یہ سب آپ کی اولادوں میں آتے ہیں، ان کو بھی آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں۔ نمبر 4 پر آتے ہیں زوجین، یعنی میاں بیوی ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں، شوہر بیوی کو اور بیوی شوہر کو اپنی زکوٰۃ نہیں ادا کر سکتے ہیں، ان کو نہیں دے سکتے ہیں۔ نمبر 5 پر آتے ہیں غنی کے نابالغ بچے، یعنی کوئی انسان مالدار ہے، غنی ہے، اس کے جو نابالغ بچے ہوتے ہیں ان کو بھی زکوٰۃ نہیں دے سکتے، کیونکہ نابالغ بچے جو ہوتے ہیں وہ اپنے باپ کی وجہ سے جو ہیں وہ غنی شمار ہوتے ہیں، وہ بھی غنی امیر مانے جاتے ہیں، اس لیے ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی ہے۔ ہاں اگر کوئی امیر شخص ہے لیکن اس کی بالغ اولاد ہے اور وہ پریشان حال ہے اور وہ مالک نصاب نہیں ہے تو اس کو آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ تو اب آپ نے سمجھ لیا کہ کن رشتہ داروں کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی ہے۔ اب ہم سمجھ لیتے ہیں کہ وہ کون سے رشتہ دار ہیں جن کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ تو کچھ رشتہ دار ایسے ہیں کہ اگر وہ پریشان حال ہیں تو ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ تو ان میں سے بہن ہے، بھائی ہے، یہ چاہیں وہ سگا بھائی بہن ہوں، ان کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں اگر وہ پریشان ہیں، مالک نصاب نہیں ہے، فقیر شرعی ہیں تو۔ اسی طریقے سے چچا، پھوپھی، خالہ، ماموں، بہو سے مراد یہ ہے کہ بیٹے کی جو بیوی ہوتی ہے اس کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، داماد کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، سوتیلا باپ، سوتیلی ماں، شوہر کی طرف سے سوتیلی اولاد، بیوی کی طرف سے سوتیلی اولاد، تو ان سب رشتہ داروں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ آپ آسانی سے یہ یوں سمجھ لیجئے کہ آپ اپنے باپ دادا اور نانا نانی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، ماں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، اسی طریقے سے آپ اپنے بیٹا، بیٹی، پوتا، پوتی، نواسہ، نواسی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، اور شوہر بیوی کو اور بیوی شوہر کو نہیں دے سکتے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی رشتہ دار ہیں ان سب کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے اگر وہ فقیر ہیں، اگر وہ محتاج ہیں، پریشان حال ہیں۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ زکوٰۃ کس کو دینا افضل ہے، بہتر کس کو ہے کہ زکوٰۃ دی جائے۔ تو بہتر یہ ہے کہ اگر بہن بھائی غریب ہیں تو پہلے ان کا حق ہے، یعنی جو آپ سے جتنا زیادہ قریب ہے اس کا حق زیادہ ہے۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ پہلے ہم اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں، اپنے قریبی پڑوس کے لوگوں میں دیکھیں کہ کون لوگ ہیں جو پریشان حال ہیں اور زکوٰۃ کے مستحقین ہیں، تو پہلے ان کی مدد کریں، ان کا زیادہ حق ہے۔ اگر بہن بھائی غریب ہیں تو پہلے ان کا حق ہے، پھر ان کی اولاد، پھر چچا پھوپھیاں، پھر ان کی اولاد، پھر ماموں اور خالائیں، پھر ان کی اولاد، پھر ذوی الارحام یعنی وہ رشتہ دار جو ماں، بہن، بیوی یا لڑکیوں کی طرف سے منسوب ہوتے ہیں، پھر پڑوسی، پھر اہل پیشہ یعنی آپ کے
پیشے کے جو لوگ ہیں، آپ کے ساتھ جو کام کرتے ہیں، پھر اہل شہر یعنی جہاں پر آپ رہتے ہیں، جس بستی میں رہتے ہیں، ان کا حق ہے۔ یعنی جو انسان جتنا زیادہ قریب ہے اس کا اتنا ہی زیادہ حق ہے۔ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے قریبی لوگوں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، ایسا نہیں ہے۔ میں نے بیان کر دیا ہے کہ آپ 3 طرح کے رشتہ داروں کے علاوہ سب کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں اگر وہ پریشان حال ہیں، بلکہ بہتر یہی ہے کہ ان کو زکوٰۃ دی جائے، کیونکہ ان کا حق جو ہے وہ آپ کے اوپر زیادہ ہے۔ تو آپ کو ڈبل ثواب، ڈبل اجر انشاءاللہ عز و جل ملے گا۔ ایک تو یہ اجر ملے گا زکوٰۃ دینے کا، دوسرا آپ کو اجر ملے گا رشتہ داروں کے ساتھ خیر خواہی کرنے کا۔ تو قریبی لوگوں کا خیال پہلے رکھنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔